Bismillahirrahmanirrahim. جنت تابعداری سے ملتی ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جنت روکی گئی اور بھر دی گئی محنت اور تکلیفوں سے اور دوزخ بھر دی گئی دل کی خواہشوں اور مزوں سے. یعنی جنت بغیر عبادت اور تابعداری کے نہیں ملتی, عبادت اور تابعداری بغیر محنت اور تکلیف اٹھائے حاصل نہیں ہوتی, اور دنیا کے مزہ اور برے کاموں کا انجام دوزخ ہے.